अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज एक नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मैं बात करना चाहता हूँ कुछ पिछले 1-2 दिनों के अंदर कुछ नई खबरें जो हैं वो सामने आई हैं। काफ़ी डिस्टर्बिंग खबरें थी और उनके ऊपर मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ अपने ख़यालात को शेयर किया जाए। दोस्तों, पाकिस्तानी बहुत ही अजीब व गरीब कौम है। अगर हम देने पे आएँ तो हम अपनी जान दूसरों के लिए दे दें, हम अपना तन मन धन लगा दें। और हमारी जो हिस्ट्री है वो ये साबित करती है कि जब भी हमारी इस कौम के ऊपर मुश्किल वक्त पड़ा है, उस वक़्त इस कौम ने हमेशा आगे बढ़कर एक दूसरे की मदद की है और मदद करने में इतना आगे चले गए हैं कि वो जो मसला है वो मसला नहीं रहता। ये हमने 2005 के ज़लज़ले के अंदर देखा। यही फिर हमने अभी इस जो 2011 का सैलाब था उसके अंदर भी देखा, और फिर यही वाला अभी हमने कोरोना का जो अभी जो एक वबा आई है उसके दौरान भी जिस तरीके से हमारी कौम ने आगे बढ़ के अपने गरीब बहन भाइयों का साथ दिया, वो यकीनी तौर पर एक मिसाली इक़दाम था। लेकिन इसी कौम के अंदर कुछ ऐसे लोग यकीनी तौर पे बसते हैं जो कि पूरी कौम के लिए एक शर्म का बायस होते हैं और पूरी कौम का जो सर है वो झुका देते हैं। कल जो एक ख़बर मेरी आंखों के सामने से गुजरी वो ये थी कि कुछ हमारे पाकिस्तानी भाई जिनको कोरोना हुआ और उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह इस बीमारी को शिकस्त दी। लेकिन जब ये टाइम आया कि उनको अल्लाह ताला के सर पे सुजूद हो के माफ़ी मांगनी चाहिए थी, शुक्राने के नफ़ल अदा करने चाहिए थे और खैरात के तौर पे कुछ देना चाहिए था कि अल्लाह ताला ने उनको एक नई ज़िंदगी बख्शी है। उन्होंने बजाय इस मौके को एक अच्छे मकसद के लिए इस्तेमाल करने के, उन्होंने अपना प्लाज्मा जो है उसको डोनेट करने के बजाय 2 लाख, 5 लाख और कुछ खबरों के मुताबिक 10 लाख तक में बेचने को तरजीह दी। तमाम लोग जिन्होंने इस किस्म की एक गिरी हुई हरकत की है, उनके लिए मैं बस इतना कहना चाहता हूँ कि अपने दिल को बड़ा करें। आप इस वक्त किसी दूसरे की जान बचाने का बायस बन सकते हैं और एक इंसान को जान बचाना पूरी इंसानियत की जान बचाने के मुताबिक है। वो तमाम लोग जो इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास कोई 50,000 के करीब इस वक्त ऐसे मरीज़ हैं जो कि इस बीमारी को शिकस्त दे के सेहतयाब हो चुके हैं। मेरी दरख्वास्त है उन तमाम 50,000 लोगों से कि वो अपनी इस जो प्लाज्मा है इसको एक खैरात समझकर दूसरों की जान बचाने के लिए इस्तेमाल करें, वो आगे आएँ। तमाम के तमाम 50,000 लोग अगर इस कार्य खैर में हिस्सा डालते हैं तो ऑब्वियसली इस वक्त हमारे पास पाकिस्तान में जो मरीज़ों की तादाद है वो रोज़ बरोज़ बढ़ रही है और इन तमाम मरीज़ों को हम उनकी जान बचा सकते हैं, हम उन तमाम मरीज़ों को सेहतयाब करके घर भेज सकते हैं। लेकिन उसके लिए तमाम लोगों का जो सपोर्ट है वो दरकार है। ऐसी सूरत में एक्सपेक्ट ये किया जा रहा था कि पाकिस्तानी जो कि हमेशा अपना जो है वो हाथ खोल के, अपने दिल खोल के मुसीबत ज़दा भाइयों की मदद करते हैं, पाकिस्तानी बढ़ चढ़ कर इतना प्लाज्मा अतिया करेंगे कि ये जो एक गवर्नमेंट अभी इस जो ट्रायल कर रही है, ना सिर्फ वो ट्रायल कामयाब होगा बल्कि हम शायद पहली कौम बन जाएंगे दुनिया में जिन्होंने इस ट्रायल के अंदर अपने आप को वॉलंटियर किया और उन्होंने इस ट्रायल को कामयाब करके दुनिया के लिए एक मिसाल बनी। लेकिन हुआ इससे बिल्कुल अपोजिट है। मैं इस बात को मानता हूँ कि हमारी जो मेजॉरिटी है वो इस नज़रियात की नहीं है, ना ही इन ख्यालात की है। हमारी जो मेजॉरिटी है वो अभी भी बहुत आगे बढ़कर काम करने को तैयार है। हमारे बहुत सारे दोस्त हैं जो थैलेसीमिया के मरीज़ों के लिए आजकल ब्लड डोनेशन के लिए काम कर रहे हैं और बहुत सारे हमारे पाकिस्तानी भाई हैं जो कि इस कार्य खैर में शिरकत कर रहे हैं। आई एम फ्राम तलागंग, तो तलागंग से हमारे एक तलागंग कोरोना फाइटर्स के एक ग्रुप बना हमारे दोस्तों का, और उन दोस्तों ने माशाल्लाह बहुत अच्छा काम किया और वो ना सिर्फ अब तक कोई 1,000 के करीब ख़ानदानों को खाना दे चुके हैं बल्कि उसके साथ साथ वो 2 दफ़ा ब्लड कैंप अरेंज कर चुके हैं जिसके अंदर कोई 150-150 के करीब लोगों ने ब्लड का अतिया दिया। तो दोस्तों, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अभी भी इस कार्य खैर में हिस्सा लेने के लिए तैयार। हमारी जो गवर्नमेंट है वो और जो हमारी हेल्थ एजेंसीज़ हैं वो बार बार नेशनल टेलीविज़न के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि तमाम लोग आगे आएँ और वो इस प्लाज्मा को डोनेट करें। मैं उम्मीद करता हूँ कि हम दुनिया में जिस तरह पहले हमेशा मिसाल बने, पहले भी ये कई बार हुआ है कि दुनिया में मिसाल दी गई है पाकिस्तानी कौम की कि पाकिस्तानी कौम हर मुसीबत में एक दूसरे का हाथ पकड़ के खड़ी हो जाती है और वो जो मुश्किल रहती है वो मुश्किल नहीं रहती।
یہ ایک مشکل ہمارے اوپر آئی ہے. عنقریب یہ والی مشکل جو وقت ہے یہ بھی گزر جائے گا. جو رہ جائے گا اس تاریخ میں وہ ہمارا ایک نام ہوگا کہ ہم نے اس مشکل وقت میں کیسے بیہیو کیا. ہم نے اس مشکل وقت میں آیا ہم اپنے جو چھوٹے چھوٹے فائدے ہیں ان کو سامنے رکھا یا ہم نے اجتماعی فائدے کو سامنے رکھا. دوسری بات جس کے اوپر میں بات کرنا چاہتا ہوں وہ ہماری ہولڈنگ کی ایک جو عادت ہے. چند لوگ ہیں ہمارے بزنس کمیونٹی کے جو کہ اس مذموم عمل میں ملوث ہیں. دیکھیں ایک بات کے اوپر گورنمنٹ جو ہے وہ نہ صرف وفاقی گورنمنٹ بلکہ جتنی بھی ہماری پروونشل گورنمنٹس ہیں وہ داد کے مستحق ہیں کہ جس وقت کرونا آیا پوری دنیا میں ہر جگہ پہ ایک پینک بائنگ ہوئی اور اس پینک بائنگ کی وجہ سے ہر جگہ پہ اشیاء کی قلت ہو گئی. لوگوں کو لمبی لمبی لائن میں لگنا پڑا. ہماری گورنمنٹس جتنی بھی ہیں انہوں نے بہت اچھے طریقے سے کام کیا اور اس کی وجہ سے وہ کامیاب رہی کہ پاکستان کے اندر اس طرح کی کوئی پینک کی کیفیت نہ ہو. ہر قسم کی جو اشیاء تھی وہ ہماری مارکیٹس میں ایزیلی اویلیبل تھی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ ایسے مواقع کی تلاش میں رہتے ہیں کہ جہاں پہ وہ اپنا کوئی مالی فائدہ حاصل کر سکیں. تو ہم نے سب سے پہلے اپنے ماسک ہیں ان کو مہنگا کیا. ماسکوں کے بعد پھر ہم آ گئے N95 ماسک پہ. پھر ہم نے اس کو مارکیٹ سے ناپید کیا. پھر ہم نے جب ہم نے سنا کہ جی یہ والی ایک دوائی اس کے لیے استعمال ہو رہی ہے تو ہم نے اس کو مارکیٹ سے فوراً اٹھایا اور 3 گنا استعمال کرتے رہے جیسے کلوروکوین تھی. اب یہ خبر امریکہ میں آئی کہ کلوروکوین استعمال ہو سکتی ہے اگرچہ اس کے اوپر ریسرچ نہیں تھی کہ کیا یہ سکسیزفل بھی ہے یا نہیں. لیکن کلوروکوین کو ہمارے چند جو منافع خور تھے انہوں نے پاکستانی مارکیٹ سے غائب کر دیا. 2 ہفتے پہلے ایک اچھی خبر تھی جو کہ ہماری جو منسٹر ہیں ہیلتھ کی انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر کی. پنجاب کے جو ہیلتھ منسٹر ہیں وہ یہ تھی کہ ایک جو انجیکشن ہے ایکٹما اس کی وجہ سے وہ کافی ہیلپ فل ہو رہا ہے. ابھی انہوں نے یہ کہا اس وقت وہ انجیکشن کو 25,000 میں بک رہا تھا لیکن ان کے بات کرنے کے ایک ہفتے کے اندر اندر وہی والا انجیکشن 1 لاکھ روپے سے لے کے 3 لاکھ روپے تک میں بک رہا تھا. تو یہ ایسے جو چند لوگ ہوتے ہیں وہ پوری قوم کا جو چہرہ ہوتا ہے اس کے اوپر ایک داغ بن جاتے ہیں. ہمیں اپنی اس سوسائٹی کے اندر اس معاشرے کے اندر ایسے چہروں کو پہچاننا ہے. ہمیں ایسے چہروں کو اس سوسائٹی کے اندر وہ جو ایکسیپٹنس ہم دیتے ہیں صرف پیسے کی بنیاد پہ اس کے بجائے ہمیں ان کے کردار کو سامنے رکھ کے ان کو ویلیو دینے ہوگی تاکہ وہ اس سوسائٹی کے اندر اس ہمارا جو معاشرہ ہے اس کے اندر وہ ایک عبرت کا نمونہ بنے. جب تک ہم ان کو عبرت کا نمونہ نہیں بنائیں گے جب تک ہم ساتھ نہیں دیں گے گورنمنٹ کا آئیڈینٹیفائی کرنے میں کہ یہ کون سے لوگ ہیں وہ جو بھی جتنے بھی اس طرح کے منافع خور ہیں وہ ہمارے آس پاس رہ رہے ہیں ہمارے محلوں میں ہیں ہماری گلی میں ہیں ہمارے دوستوں میں سے ہیں. ہم سب کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ کون ہے لیکن ہم اپنی ذاتی جو تعلقات ہوتے ہیں ان کو اہمیت دیتے ہیں ہم ان کو فوقیت دیتے ہیں اور ہم اجتماعی جو ہمارے مفادات ہیں ان کو سامنے نہیں رکھتے. تو آئی ہوپ کہ یہ دونوں طرح کے جو رویے ہیں اس کی ہم حوصلہ شکنی کریں گے اور اس کی حوصلہ شکنی کرنے کا اس سے بہتر کوئی طریقہ نہیں ہے کہ ہم معاشرے میں ان کو جو ہم صرف پیسے کی بنیاد پہ لوگوں کو عزت دیتے ہیں اس کے بجائے ہم ان کے کردار کی بنیاد پہ عزت دینا شروع کریں. اور یہی جو ہے وہ زندہ قوموں کا شیوا ہے. جب ہم یورپ اور امریکہ کی بات کرتے ہیں تو یورپ اور امریکہ کے اندر جو مین چیز ان کو ہم سے جدا بناتی ہے وہ ان کا ایک اجتماعی معاشرتی کردار ہے جو ایک انتہائی ذمہ دارانہ کردار ہوتا ہے اور وہ ان میں سے ہر بندہ انشور کرتا ہے کہ جو دوسرا بندہ ہے چاہے اس کا پڑوسی ہے اس کا دوست ہے کوئی دوسرا شہری ہے قانون ہے اس کو فالو کر رہا ہو. تو یہ شو کرتا ہے کہ لوگ نہ صرف خود قانون کے اوپر عمل کرتے ہیں بلکہ جو لوگ قانون کے اوپر عمل نہیں کرتے ان کو وہ سپورٹ نہیں کرتے. ہمیں ایک اس طرح کا رویہ پاکستان میں لانا پڑے گا. انشاءاللہ یہ کرونا چند دن ہے 1-2 مہینے کے اندر ہم اس کو شکست دینے میں کامیاب ہو جائیں گے. لیکن اس طرح کی جو چیلنجز ہیں اس طرح کی جو وبائیں ہیں اس طرح کی جو مشکلات ہیں وہ قوموں کی زندگی میں آتے رہتے ہیں. ہمیں ان میں سے ابھی سبق سیکھنا ہے ہمیں آگے موو کرنا ہے کیونکہ آج ہم اس سے سبق نہیں سیکھیں گے جب اگلی ہماری اس طرح کی کوئی مشکلات آئیں گی تو ان مشکلات کے اندر ہم دوبارہ اسی طرح کے ایشوز کو فیس کر رہے ہوں گے. آئی ہوپ کہ آپ کی جو آج کا یہ جو ڈسکشن تھی یہ آپ کو پسند آئے گی.
اپنی جو رائے ہے اسے ضرور آگاہ کریں. اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو نیچے ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن ہے اس کو دبا دیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. میری دعا ہے کہ تمام جو پاکستانی ہیں وہ اس کرونا کی وبا سے محفوظ رہیں, اور وہ تمام لوگ جو اس وقت ہسپتالوں میں ہیں یا گھر کے اوپر آئسولیشن میں ہیں وہ تمام لوگ جو ہے وہ جلد از جلد صحت یاب ہوں. فی امان اللہ.